جائز ہے، ذرا سکون کا ماحول بنائیے. جو عرش پہ لکھا ہوا خط جری ہے، پھر آج وہی ذکر وہی بات چلی ہے. اے جگ کے تونگر ہے تیرے پیٹ پہ پتھر، دنیا تیرے احسان کے ٹکڑوں پہ پلی ہے. دنیا تیرے احسان کے ٹکڑوں پہ پلی ہے. جہاں بھی ذکر رسالت معاب ہوتا ہے، جہاں بھی ذکر رسالت معاب ہوتا ہے، تو وہاں پہ سانس بھی لینا ثواب ہوتا ہے. وہاں پہ سانس بھی لینا ثواب ہوتا ہے. ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے. توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، اور امت کو میری حشر میں شرمندگی نہ ہو، مہمان وعدہ لے کے چلا میزبان سے. مہمان وعدہ لے کے چلا میزبان سے. حشر میں دنیا میں کیا کرتے رہے، تو کہہ دیا ہم نے ثنائے مصطفیٰ کرتے رہے. تو کہہ دیا ہم نے ثنائے مصطفیٰ کرتے رہے. لب پر جو میرے نعت کے اشعار آ گئے، خدا کی قسم ثانی مصرع تڑپا دے گا. لب پر جو میرے نعت کے اشعار آ گئے، تو ایسا لگا کے سامنے سرکار آ گئے. تو ایسا لگا کے سامنے سرکار آ گئے. بن کے آئے وہ رحمت عالم، سنگ ان سے کلام کرتا ہے. اور مرحبا اس نبی پہ اے ماجد، جن کو کعبہ سلام کرتا ہے. جن کو کعبہ سلام کرتا ہے. یہ سانسوں کی لڑیاں، اصل میں چاند بھائی نے مزاج بنایا ہے گرے کی نعت نہ پڑھتے ہوئے مرسا نعت پڑھتا، وہی مزاج کو لے کر چلوں گا. یہ سانسوں کی لڑیاں، یہ سانسوں کی لڑیاں بکھرنے سے پہلے.
मदीना दिखा मौला, मदीना दिखा मौला, मरने से पहले महीना है
اور نعت پاک کا جب تک کہ آپ سنتے رہیں گے ایک ایک شعر بابرکت ہوگا آپ کے لیے میرے لیے. خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے, خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے, فلک پر بھی سلام پاک کی تقریب ہوتی ہے, فلک پر بھی سلام پاک کی تقریب ہوتی ہے, اور کوئی پارس نہیں, کوئی پارس نہیں اس کے سوا آدم کی بستی میں, کیونکہ جہالت اس کے در کو چوم کے تہذیب ہوتی ہے. کوئی پارس نہیں اس کے سوا آدم کی بستی میں, جہالت اس کے در کو چوم کے تہذیب ہوتی ہے. لیکن بس اس ایک بات پہ مجھ کو قبول ہے دنیا, اس ایک بات پہ مجھ کو قبول ہے دنیا, میرے رسول کے قدموں کی دھول ہے دنیا. سنا ہے مدینے کی گلیوں میں جا کر, سنا ہے مدینے کی گلیوں میں جا کر, سنا ہے مدینے کی گلیوں میں جا کر. بھائی جان لفظوں کی ترتیب شاعری اس کو کہتے ہیں. سنا ہے, سنا ہے, سنا ہے مدینے سنورتی ہے قسمت سنورنے سے پہلے. حمید کہتے ہیں کہ میرے لبوں پہ عقیدت کے پھول کھلنے لگے, پڑھی جو نعت تو عزت کے پھول کھلنے لگے. میرے لبوں پہ عقیدت کے پھول کھلنے لگے, پڑھی جو نعت تو عزت کے پھول کھلنے لگے. دعا کو ہاتھ کیا اٹھا حبیب داور کا, تو ببول پہ بھی شریعت کے پھول کھلنے لگے. دعا دعا کو ہاتھ کیا اٹھا حبیب داور کا, ببول پہ بھی شریعت کے پھول کھلنے لگے. یہ ایک بات مقدم ہے آگہی کے لیے, حضور آئے ہیں تکمیل بندگی کے لیے, اور خدا کا خوف محمد کے حکم کی تعمیل, یہی نجات کا رستہ ہے آدمی کے لیے. اور نعت پاک میں میں کہتا ہوں خدا کی قسم ایسا شعر سنانے جا رہا ہوں کہ اس سے زیادہ میں اپنے ذہن میں یہ بات پا ہی نہیں سکتا جو بات کہہ دیا. میرے لبوں پہ عقیدت کے پھول کھلنے لگے, پڑھی جو نعت تو عزت کے پھول کھلنے لگے. دعا کو ہاتھ کیا اٹھا حبیب داور کا,
बबूल पे भी शरीयत के फूल खिलने लगे। तवज्जो चाहूंगा हुजूर, सुना है मदीने की गलियों में जाकर सवरती है किस्मत। सवरने से पहले शेर सुन लो दोस्तों, अपने साथ लेके जाओ, तोहफा दे रहा हूं। फरिश्ते भी लेते हैं पहले इजाजत, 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 फरिश्ते भी लेते हैं पहले इजाजत। मदीने सानी मिश्रा आशिक के नबी को देखना क्या हाल कर देगा। फरिश्ते भी लेते हैं पहले इजाजत अरब की जमीन पे, अरब की जमीन पर उतरने से पहले। करम पर यकीन रख मेरे खाली दामन।
भी खाली था, समंदर भी खाली था, हो भरने से पहले روشنی، روشنی سے مصطفیٰ ہے، مصطفیٰ سے روشنی، روشنی سے مصطفیٰ ہے، مصطفیٰ سے روشنی، حضرت آدم سے جسم احمد مرسل تلک منتقل ہوتی رہی کس کی صدا سے روشنی، اور دیکھیے فیضان خورشید رسالت، دیکھیے دیکھیے فیضان خورشید رسالت، دیکھیے پھوٹتی ہے آج بھی غارِ حرا سے روشنی، پھوٹتی ہے آج بھی غارِ حرا سے روشنی، اور شیر وہ زندہ ہے دنیا میں زندہ رہے گے، مرا تم پہ جوش مرنے سے پہلے، yeah.
जानता है जो करने से पहले आसिफ साहब तबला जो बजा रहे हैं, उनका हुक्म है कि मजीद भाई वो शेर दोबारा पढ़ दीजिए। लीजिए, अपने भाई की मोहब्बत में शेर को मैं दोबारा सुना रहा हूँ। आहा, करम पर यकीन रख मेरे खालिद।